افلائی ناؤ میں خوش آمدید. آج میں آپ کے ساتھ نئی افلائی کے ساتھ حاضر ہوں. قائد اعظم یونیورسٹی نے اناؤنسمنٹ کی ہے ایوننگ پروگرام کی, انڈر گریجویٹ ایوننگ پروگرام کی. جن اسٹوڈنٹس نے ایف ایس سی کی ہے وہ بآسانی اپلائی کر سکتے ہیں مختلف انسٹیٹیوٹس میں سے, جیسے کہ کیمسٹری ڈپارٹمنٹ ہوئی, الیکٹرانکس ہوئی, جیو فزکس, انفارمیشن ٹیکنالوجی, میتھمیٹکس اینڈ فزکس. تو ان سب میں سے آپ اپلائی کر سکتے ہو. لاسٹ ڈیٹ اس میں ہے 31 اگست 2020. آپ نے 31 اگست سے پہلے آپ نے اپلائی کرنی ہے. ابھی آپ فیکلٹی آف بایولوجیکل سائنس بھی ہے اس میں, اسی طرح فیکلٹی آف سوشل سائنس بھی ہے اس میں, جو کہ آپ کے سامنے یہ گیون ہے, یہ سوشل سائنسز ہیں. تو ابھی آپ نے اپلائی کیسے کرنی ہے, آپ نے ویب سائٹ پہ جانا ہے www.qaid.edu.pk پہ. ادھر سے آپ نے ایک آن لائن ایڈمیشن فیسلٹی ول بی اویلیبل. آپ نے اس طرح کرنا ہوگا, 2000 روپے کا آپ نے ایک چالان جمع کرنا ہوگا حبیب بینک یا عسکری بینک میں, صحیح ہے. اس میں آپ کی ضرورت ہوگی کاپی آف ایس ایس سی, سن ایس سی سرٹیفکیٹ, جنرل انفارمیشن, 50% سے آپ کے نمبر کم نہ ہوں. جی 50% سے آپ سے کم نمبر نہ ہوں. اگر آپ ایجیبلٹی کی طرف دیکھ لیں تو اس میں آپ نے یہ ایجیبلٹی کے بارے میں ہے, ایکویلنس سرٹیفکیٹ کی بھی ضرورت پڑ سکتی ہے اگر آپ کے پاس ہوتی. اسی طرح آپ کا پہلا میرٹ لسٹ 15 ستمبر کو, دوسرا میرٹ لسٹ 18 کو, 22 کو, اسی طرح آپ کے میرٹ لسٹ لگیں گے, پھر 8 میرٹ لسٹ اس میں لگیں گے. اور ٹائمنگ جو ہے اس کی 3 سے 8 بجے تک ہوگی. ہاسٹل اکوموڈیشن یونیورسٹی ول ناٹ بی پرووائڈڈ, کوئی ہاسٹل نہیں ہوگا اس کے لیے. یہ کچھ انفارمیشن تھی جو کہ آپ کے ساتھ میں شیئر کر رہا تھا. آپ اپلائی کریں 31 اگست سے پہلے پلیز. سو اپلائی ناؤ کو ساتھ ساتھ سبسکرائب بھی کرو, بیل آئیکن بھی دبائیں, اس وجہ سے آپ کو ٹائم پہ نوٹیفیکیشن ملیں گے کسی بھی یونیورسٹی کسی بھی کالج میں ایڈمیشن کے لیے. امید ہے آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو. چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے. وسلام, بائے بائے.